अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। साहिबो, आज की गोरखधंधा के अंदर आज के दिन जो इमरान खान साहब के ऊपर जानलेवा हमला हुआ था, उसमें इंसाफ क्यों ना मिल सका। बहन बामुकाबला पूरी रियासत 7वीं मरतबा वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए। बिल न देने के ऊपर बच्चा जो है वो बराए फ़रोख्त। आज़ाद कश्मीर के अंदर जो नया वज़ीर-ए-आज़म कायद अवान लाने की कोशिश हो रही है, उसमें रुकावट किस नौइयत की है, इसके ऊपर सबसे आखिर में बात करेंगे। और कुछ दीगर ख़बरें हैं जिनको आपके सामने रखेंगे। देखिए, मुल्क के अंदर मुख्तलिफ नाम मुख्तलिफ ओहदों के ऊपर बेशुमार जो लोग हैं वो आए, उन्होंने सर्व किया। कुछ ने अच्छे काम किए, कुछ ने बुरे काम किए, और दुनिया से भी चले गए और ओहदे से भी चले गए। साहिब, आपको याद होगा कि किसी दौर में जनरल यहिया भी होते थे और अब जस्टिस यहिया भी हैं। किसी दौर में जस्टिस मुनीर भी होते थे और आज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी हैं। तो पाकिस्तान जो है वो हार्ड स्टेट बनने की तरफ जो है वो उभर रहा है। लोग आए हैं, चले गए हैं, लेकिन उनके अंदर ना सिर्फ नामों में ममासलत है, बल्कि जो उनका किरदार है ओहदों के ऊपर बैठे हुए, उसमें भी बड़ी ममासलत है। अब आज के दिन जिस तरीके से इमरान खान साहब के ऊपर 3 साल कबल 2022 में 3 नवंबर को पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के ऊपर जो हमला किया गया था, वज़ीराबाद में हमला हुआ था और कातलाना हमला हुआ था। और ये वो रियासत है जिसमें आपको जान दे के मर के साबित करना पड़ता है कि हाँ, मैं वाकई बीमार था। मैं उसकी मिसाल दूंगा। मोहतरमा जो थी कुलसूम नवाज साहिबा मरहूमा, वो जब बीमार थी तो बड़ी ट्रोलिंग की गई, ये झूठ है, ये ऐसे है, ये वैसे है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की ओपन हार्ट सर्जरी हुई, उसके ऊपर बेशुमार नुक्ताचीनी हुई। ये जितने भी प्रोपेगेंडे होते हैं, ये एक सियासतदान, एक सियासी पार्टी दूसरी सियासी पार्टी के खिलाफ कम, जबकि ये जो तीसरा ग्रुप है वो ज़्यादा करता है, चूँकि उसकी कोशिश होती है कि आपस में लड़वाया जाए। वहीं पे इमरान खान साहब के ऊपर हमला हुआ, टांग को गोली लगी, वो ज़ख्मी हुए, FIR तक न काटी गई, उसमें उन्होंने बेशुमार लोगों के नाम दिए थे और फिर ये कहा गया नून लीग की जानिब से कि ये लंगड़ा है। तो मुख्तलिफ अलकाबात से जो है वो नवाजा गया, लेकिन खुशकिस्मती से इमरान खान साहब 3 साल कबल आज के दिन जब गोलियां लगी तो उसमें एक शख्स शहीद भी हुआ, कुछ और चीज़ें भी हुई, तो वो महफूज रहे। वो कहते हैं ना, जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। लेकिन बदकिस्मती ये है खुशकिस्मती के साथ साथ कि आज तक ये गुत्थी जो है वो सुलझ नहीं सकी। कोई कमीशन नहीं बन सका, कमीशन दूर की बात FIR नहीं हो सकी, और इस हमले के पीछे कौन था और क्या मकासद थे, ये बात आज तक सामने नहीं आई। और दूसरी जानिब जिसके ऊपर हमला हुआ उसको हर हफ्ते अदालत में मुख्तलिफ केसों के अंदर लाहौर से इस्लामाबाद बुलाया जा रहा है। जिसने इमरान खान साहब के ऊपर हमला किया उसको पनाह दे दी गई, उसको गिरफ्तार भी कर लिया गया, उसको बेहतरीन तरीके से कस्टडी में रखा गया, और मुलजिम जो है यानी कि जालिम को वीडियो लिंक के ज़रिए अदालत के अंदर गवाह के तौर के ऊपर पेश किया जा रहा है। जबकि जो मजलूम है, जिसके ऊपर हमला हुआ, जो ज़ख्मी हुआ, उसे कहा जा रहा है तू ज़ख्मी है, तू लंगड़ा हो चुका है, जो भी है, भले तू मजलूम है, आप इमरान खान को अदालत में आना पड़ेगा। तो ये रियासत का दौरा में आ रहा है। और इस वाक़े ने आज तक, जब हम दोबारा इसके ऊपर बात कर रहे हैं, और फिर अरशद शरीफ का केस देख लीजिए, और कितने केस हैं, ज़िले शाह का मामला देख लें, यहाँ पे किसको इंसाफ मिला है। आप पीपल्स पार्टी आसिफ अली ज़रदारी साहब को 11 साल जेल में रखा, क्या हुआ, कहा गया ज़ुबान काटी गई, और चीज़ें हुई। तो ये जुल्म सितम तो सियासतदानों के ऊपर ही होता रहा। मुझे बताइए, इस्टेब्लिशमेंट के अंदर से कितने लोगों ने गद्दारी की, क्या क्या मामलात नहीं हुए, कौन क्या क्या नहीं करता रहा। 12-12 अरब रुपए के जो ख़जाने थे इनके पकड़े गए, पापा जॉन्स पिज़्ज़ा की बात हुई, और बेशुमार कहानियाँ हैं। तो क्या कभी उनमें से किसी का एहतसाब हुआ। अब जनरल फैज़ हमीद की एहतसाब करने की बात की जा रही है, क्यों नहीं हो रहा, ताहीर क्यों है। अब 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से बात हो रही है, ये तो मैं आपको बयान करूँगा। गुज़श्ता रोज़ भी इसके ऊपर बात की थी। ताहम इमरान खान साहब को इंसाफ तो पाकिस्तान के अंदर नहीं मिलेगा। जमात का नाम भी तहरीक इंसाफ है, वो मुल्क के अंदर इंसाफ का बोलबाला करना चाह रहे हैं, लेकिन जो शख्स पार्टी का नाम तहरीक इंसाफ रखे हुए है, जो मुल्क के अंदर आइन कानून की बालादस्ती चाहता है, उसी को जेल में रखा है और उसी को आज तक इंसाफ नहीं मिल रहा। तो क्या कहेंगे इसके ऊपर, कौन से जुमले और अल्फाज हैं आपके पास। तो ये बड़ी हैरान कुन बात है। और वहीं पे कौम या हजूम, ये एक वाक़या जिसने क्या साबित किया। आप साहिबो इसमें देखें कि कितनी बेहिसी की इंतहा है। और ये इंतहा ऐसी है कि लाहौर में बोतलों से भरा ट्रक रक्शे पर उलट गया, 4 लोग जाँ बाक हो गए, लाशें वहीं सड़क पर पड़ी थी। बजाय उन्हें उठाने के, लोगों ने गिरी हुई बोतलों के क्रेट
اٹھانا شروع کر دیے. پتہ نہیں ہم قوم کب بنے گے. ہم ہجوم بھی نہیں ہیں, ہم کوئی بدنسل قسم کے لوگ ہیں. کون سے؟ یہ جو والے. اب جو بوتلوں سے بھرا ہوا ٹرک تھا رکشے کے اوپر گرا, لوگ مر گئے, لاشیں سڑک پہ پڑی ہیں. لوگ لاشوں کو نہیں اٹھا رہے, لوگ بوتلوں کو اٹھا رہے ہیں, چوری کر رہے ہیں. تو مجھے بتائیے کہ ہم اس قوم سے, ان پنجاب والوں سے, ان لاہور والوں سے کیا امید رکھ سکتے ہیں؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک طرف لاش پڑی ہو, حادثہ ہو چکا ہو, اور دوسری جانب جو ہے بوتلیں سڑک پہ پڑی ہوں, تو آپ لاش کو یا لوگوں کو کوئی فرسٹ ایڈ دینے کے لیے, انہیں اسپتال لے جانے کے اصول کے لیے کچھ کریں, لیکن ہم جو زندہ ہیں وہ مرے ہوئے لوگوں کی لاشوں کو اگنور کر کے جو بوتل ہے اس کو اٹھا کے پینے کی کوشش کر رہے ہیں. یعنی کہ سادہ لفظوں میں چوری کر رہے ہیں. تو انگلینڈ کے اندر موٹر وے کے اوپر یا سائڈ پہ جاتے ہوئے, موٹر وے نہ صحیح, کسی شخص نے گاڑی کوئی کھڑی کر دینا یا کھڑی کر کے کچھ کر رہا ہو, تو ہر شخص اس کے پاس سے گزرنے والا پوچھے گا, بھائی کیا معاملہ ہے, ڈو یو نیڈ اینی ہیلپ, میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں, بتائیے. ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں. او بھائی یہ کفار کا ملک ہے نا, نفرت کرتے نا آپ لوگ, ایسا ہی ہے نا. تو یہاں کا یہ معیار ہے, انصاف کا بول بالا ہے, ساری چیزیں ہیں. تو ہم کون سے مسلمان ٹھہرے بھائی, ہم پیدائشی مسلمان ہی ٹھہرے نا. تو انسانیت کا ہی تو درس دیا دین اسلام نے. نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ تو بعد میں کہا گیا. تو ہم اگر انسانوں کے حقوق پورے نہیں کرتے, اپنے بچوں کے, بیوی کے, رشتہ داروں کے, پڑوسیوں کے حقوق پورے نہیں کر سکتے, تو ہم کس بات کے روادار ہیں جی کہ ہم پل صراط کو کراس کریں گے اور کہتے ہیں کہ ہم جنتی ٹھہریں گے. کیا جنت تمام مسلمانوں کے لیے بنی ہے؟ یہ بھی ایک بہت بڑا گورکھ دھندا ہے. یہ برزخ میں شاید ڈال دیے جائیں, جہنم میں نہ جائیں, اور چیزیں نہ ہوں. بہرحال اس مدعے کو میں چھیڑنا نہیں چاہ رہا, لیکن بڑی حیران کن بات ہے کہ یہ قوم نہیں ہے, یہ ہجوم ہے. ہجوم بھی نہیں اس کو کہنا چاہیے, اس کو کچھ اور کہنا چاہیے. یہ وہ واقعات ہیں جو کسی قوم کی, کسی علاقے کے رہنے والوں کی بہترین عکاسی کرتی ہیں. اور یہی وہ مواقع ہوتے ہیں جس سے آپ ایک چیز کو پرکھ سکتے ہیں کہ لوگوں کا معیار, مزاج کیسا ہے. تو ایک طرف بوتل پینے والی اور دوسری جانب انسان جس کو اشرف المخلوقات کہتے ہیں وہ پڑا ہے. تو میرے پاکستان کے لوگوں نے ترجیح کس کو دی؟ بوتل کو, جو پینے کے بعد آپ پیشاب کر دیں گے معذرت کے ساتھ. بل کے بدلے بچہ فروخت, یہ ماجرا کیا ہے؟ یہ سوسائٹی کی ایسی خبریں ہیں جو صاحب وہ آپ کے سامنے رکھنا بڑا ضروری ہوتا ہے کہ یہ روزمرہ کے جو حالات اور واقعات ہوتے ہیں, ان سے جہاں میں بات کر کے سیکھ رہا ہوتا ہوں وہیں پہ لوگوں کو اس سے سیکھنا چاہیے. اصل میں لوگ بھول چکے ہوئے ہیں موت کیا ہے, زندگی کیا ہے, مر جانا ہے, عارضی ہے, یہ سب مایا ہے. اب کراچی کے نجی اسپتال نے بل کے بدلے خاتون سے جو نوزائیدہ بچہ تھا وہ لے کر فروخت کر دیا. اب یہ خاتون اسپتال میں گئی, بچہ پیدا کیا, غریب لوگ ہوئے ہوں گے, بل تھما دیا, نہیں دے سکے اور بچہ فروخت کر دیا. اسپتال نے پیسے نہ ہونے پر متاثرہ فیملی کو ایک مدد کرنے والی خاتون کا بتایا جس نے بل ادا کر دی اور اسپتال سے بچہ لے کر چلی گئی. امیر زادی تھی, اولاد نہیں تھی, غریب تھا, اولاد ہو گئی, ہونے کے اوپر اسپتال کا بل نہ دے سکی. اب دیکھیں اسپتال والے کتنے بے رحم ہیں, اور وہ خاتون معذرت کے ساتھ کتنی بے غیرت ہے جو امیر زادی تھی کہ اس نے ورثہ کی جو رضامندی ہے اس کے بغیر ہی پیسے دیے, بچہ برائے فروخت بچہ لے کے چلے گئے. یہ میرا پاکستان ہے. اور میں آج ایک بات کہنا چاہوں گا, اس نتیجے پہ پہنچا ہوں, وہ خوش قسمت ترین لوگ ہیں جو اس وقت ملک کے ریاست اسلامی جمہوریہ پاکستان کو چھوڑ کے آ رہے ہیں. پیسے والے کو جان کی فکر, جس کے پاس پیسہ نہیں ہے اس کو کھانے کی فکر. اور اس ملک کے اندر میں ایک سکینڈل کے اوپر کام کر رہا ہوں, یہ ڈکی بائی, رجب بٹ, پتلو, سرفراز چودھری, FIA, MI, ISI, یہ کرپٹو, یہ سارے حالات اور واقعات کیا ہیں. ایون یہ جو آزاد کشمیر کا جموں کشمیر بینک ہے, اس کے حوالے سے بھی میں تحقیق کر رہا ہوں, یہ آن لائن کیوں نہیں ہے؟ اس میں جو روزانہ پیسے دیے جاتے ہیں وہ کہاں پہ جاتے ہیں؟ کون سی بلیک سے وائٹ منی کی جاتی ہے؟ یہ بھی ایک بڑا گورکھ دھندا ہے. لیکن کراچی واپس چلتے ہیں. جس نے بل ادا کیا اور اسپتال سے بچہ لے کر وہ خاتون چلی گئی اور بچے کے والد کی مودیت میں مقدمہ درج, فروخت کیا گیا, بچہ لاہور سے بازیاب کرا لیا گیا. الحمدللہ یہ آخر پہ خبر اچھی ملی کہ لاہور سے آخر کار بچہ مل گیا. اب اس میں دیکھیں اسپتال کا عملہ, اس میں انسانیت دیکھیں, اس میں ایک ماں کا کردار دیکھیں. ایک خاتون ہوتے ہوئے دوسری خاتون کا بچہ پیسے دے کے اس کا بل ادا کر کے لے گئی. مجھے بتائیں یہ ڈاکٹر ہیں, یہ اسپتال ہے یا کوئی کباڑ خانہ ہے؟ معذرت کے ساتھ, یہ ڈاکٹر ہیں یا بھیڑیے ہیں؟
یہ کوئی انسان ہے یا وحشیوں؟ بھائی میں نے دیکھا ہے جنگل کے قانون میں بھی کئی بار دیکھا ہے، شیر ہرن کے بچے کے ساتھ لاڈ کر رہا ہوتا ہے، چاہے تو اس کو کھا بھی سکتا ہے۔ بھائی جانور جو ہیں، حیوان جو اشرف المخلوقات نہیں ہیں، وہ بھی دوسروں کے بچوں کا خیال جنگل جیسے علاقے کے اندر رکھتے ہیں۔ تو یہ ایک خاتون ہو کے دوسری خاتون کا بچہ پیسے بل ادا کر کے لے گئی، تو یہ کیا ہے؟ یہ دنیا پوری کے اندر مرد بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، انسان بھی ہیں، وہ بھی اشرف مخلوقات ہیں۔ فرق کیا ہے؟ کوئی مسلمان ہے، کوئی ہندو ہے، کوئی سکھ ہے، کوئی عیسائی ہے، کوئی یہودی ہے۔ یہ ایسا صاحب ہوتا کیوں ہے؟ یہ انوائرمنٹ کا مسئلہ ہے، حالات اور واقعات کا مسئلہ ہے، ہوس کا مسئلہ ہے، تربیت کی کمی ہے۔ ورنہ انسان تو پوری دنیا میں شکل صورت الگ ہے، باقی تو وہی اختیار ان کے پاس ہے جو ہر انسان کے پاس ہے۔ تو اب باقی انسان بہتر کیوں اور ہمارے ہاں ایسے کیوں ہے؟ وہ اس لیے ہے کہ ہمارا انوائرمنٹ ایسا ہے جس میں ہم سیلفش ہیں، ہم ملک، قوم اور کسی اور چیز کے بارے میں نہیں سوچتے، ہم صرف اپنی ذات کے بارے میں سوچتے ہیں۔ عمران خان کی راہ میں رکاوٹ کون ہے؟ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کشیدگی میں کمی کی کوشش، رکاوٹ عمران خان بنے ہوئے ہیں جن کے سمجھوتا نہ کرنے کے موقف کی وجہ سے مصالحت کی جانب بڑھنے میں رکاوٹیں پیش آ رہی ہیں۔ تاہم اندرونی ذرائع کا کہنا ہے کہ اگر پی ٹی آئی اپنا لہجہ نرم بھی کر لے تو فوجی اسٹیبلشمنٹ کا عمران خان پر عدم اعتماد بہت گہرا ہے۔ گزشتہ 3 برسوں میں فوج کی قیادت پر ان کی مسلسل تنقید نے نہ صرف موجودہ کمان بلکہ ادارے کی اعلیٰ قیادت کے بڑے حصے کو بھی ناراض کر دیا ہے۔ انصار عباسی کی ذرائع سے خبر، ذرائع فوج ہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، خبر دے رہے ہیں، اسی میں کہا کہ عمران خان جو ہیں وہ اپنی راہ میں رکاوٹ ہیں۔ ساتھ ہی کہہ دیا عمران خان سمجھوتا نہیں کرنا چاہتے، ساتھ ہی کہہ دیا کہ سمجھوتا بھی کریں گے تو کیا ہوگا، پھر بھی فوج نہیں مانے گی۔ اوکے، خود سوال کیا، خود جواب دے دیا، تو اب ہم اس کے اوپر کیا مزید بات کریں؟ پھر بھی بات کریں گے۔ یہ عباسی صاحب مجھے بتائیں، آپ واقعی بنو عباس قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں؟ معذرت کے ساتھ داڑھی ہے، چیزیں ہیں، چہرے پہ نور بھی ہے۔ اچھا، عمران خان کیوں سمجھوتا کرے؟ کس بات کے اوپر سمجھوتا کرے؟ کیوں بیرون ملک چلا جائے؟ کیوں ڈیل بنا کے جیل سے باہر آئے؟ تو رکھا ہوا ہے جیل میں، پکڑا تھا آپ نے، رکھ لیں، اچار ڈال لیں اس کا۔ تو بات کہنے کی یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان سمجھوتا بھی کرے، لیکن کس بات کے اوپر کرے؟ پھر کہہ رہے ہیں کر بھی لے تو فوج نہیں مانے گی۔ تو لہٰذا اس سارے عمل میں عمران خان کا قصور کیا ہے کہ وہ سمجھوتا نہیں کر رہا، وہ ڈیل نہیں کر رہا؟ وہ بھائی ڈیل کر کر کے زرداری، نواز شریف، بینظیر، ذوالفقار علی بھٹو سے لے کے آج تک کیا ہوا ہے؟ یا تو کسی کو ماتھے میں لیاقت باغ میں گولی مار دی، یا کسی کو جیل میں پھانسی دے دی، یا کسی کے اوپر قاتلانہ حملہ کروایا، یا کسی کو عدالت نے نااہل کیا۔ تو ہمارے وزرائے اعظموں کے ساتھ، ہمارے سیاستدانوں کے ساتھ کھاد چوری کرنے، ٹوٹی نلکا چوری کرنے، پپیتے اور نیم کو تحفے میں دینے، چاول سمگل کرنے، اپنے کھیتوں میں سرکاری ٹریکٹر چلانے جیسے تو کیس بنتے رہے۔ تو بھائی ہمیں اس ادارے سے ہمارے سیاستدانوں کو، سیاسی جماعتوں کو، انصار عباسی صاحب آزادی چاہیے، اس کے علاوہ تو کوئی کسی سے کچھ نہیں مانگ رہا۔ تو آپ کیوں روزانہ آ کے ذرائع جو ہیں وہ آپ کے وہ خبر دیتے ہیں اور اسی خبر میں خود ہی جواب دے دیتے ہیں اور پھر آگے بڑھ جاتے ہیں؟ لہٰذا لوگوں کو بیوقوف نہ بنائیں۔ میں اس بہانے آپ کو ایک اور جملہ ایڈ کرتا ہوں۔ آپ نے دیکھا ہوگا پختون ڈیجیٹل، آپ نے دیکھا ہوگا آزاد ڈیجیٹل، آپ نے دیکھا ہوگا پتہ نہیں آزادی میڈیا یا فلاں فلاں، یہ سارے ان چینلز کے اوپر جب خبر دیکھیں نا تو آپ سمجھ جائیں گے یہ عوام کے مفاد کی خبریں نہیں ہوتی۔ یہ ایک مخصوص ادارے نے پلیٹ فارم بنائے اور ان کے ساتھ جو لوگ کام کرتے ہیں معذرت کے ساتھ، وہ انہی کے چابی کے کھلونے، اور یہ پلیٹ فارم بنا کے پختون ڈیجیٹل، آزاد میڈیا، فلاں میڈیا، آزاد ڈیجیٹل، تو اس کے ذریعے اپنا بیانیہ بنایا جاتا ہے، لیکن اس کے نیچے جا کے کمنٹ پڑھیں تو بندہ خود ہی شرما جاتا ہے۔ تو یہاں پہ میں ایک وضاحت کر دوں، اس دن کوئی پوچھ رہا تھا کہ ہم جو لفظ ہے، کمنٹ کیا کسی نے کہ ہم جو صاحب ہے یہ کیوں کہتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ انگریزی زبان کا لفظ ہے سر۔ سر کا اگر اردو میں ترجمہ کریں خوبصورت الفاظ میں تو اس کو صاحب سے یعنی کہ صاحب کہتے ہیں۔ تو اجتماعی طور کے اوپر ایک بندے کے لیے صاحب ہوگا، اور اجتماعی طور کے اوپر اگر میں نے لوگوں کو مخاطب کرنا ہے تو صاحب ہوتا ہے۔ تو مجھے بتائیے گا کہ کیا آپ کو یہ صاحب کہنا اچھا لگتا ہے؟ تو اس کا مطلب عزت احترام دینا ہوتا ہے، سر کہنا ہوتا ہے۔ تو یہ عزت احترام والی بات ہے، صاحب کسی کو کہنا۔ تو میں صاحب کس کو کہتا ہوں؟ یہ جو آپ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، مجھے سن رہے ہیں، ہمارا سرمایہ ہے، آپ نہ دیکھیں، آپ نہ سنیں، تو ہم یہاں پہ بیٹھ کے کیوں بات کر رہے ہوں؟ 2 نقطے بڑے اہم ہیں، بلکہ 3 جن کے اوپر مزید بات کرنی ہے۔ مافیا کا پاکستان پر کس نوعیت کا اور کیسا ظلم ہے،
चीनी माफिया पाकिस्तानी कौम को बुरी तरह लूट रही है और ये सब कुछ मौजूदा हुकूमत की सरपरस्ती में और सहूलतकारी से हो रहा है। और क्या कोई बता सकता है कि 210 रुपये फ़ी किलो फ़रोख्त होने वाली चीनी की फ़ी किलो पैदावारी लागत क्या है, और शायद 60 रुपये से भी कम हो। पाकिस्तानी कौम हुकूमती सरपरस्ती में लूट मार करने वाली चीनी माफिया को शिकस्त दे और इस मीठे जहर का बाइकाट करे। मुश्ताक अहमद खान जो है सीनेटर, वो कह रहे हैं कि आप एक हफ्ता चीनी खाना छोड़ दें, इस मीठे जहर का बाइकआउट कर दें, तो ये जो माफिया है चीनी वाला, ये ना स्मगलिंग करेगा ना प्राइस को बढ़ाएगा। और ये हर दौर में हुआ, चाहे इमरान खान थे तो जहांगीर तरीन ने किया, जहांगीर तरीन की और इमरान खान साहब की चकपलश भी इसी वजह से हुई थी, क्योंकि वो चीनी माफिया वाला काम कर रहे थे। बहन बा मुकाबला रियासत, एक बहन एक इमरान खान। अलीमा खान, रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने अलीमा खान के 7वीं मरतबा वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं और दौरान समात 30 से ज़ायद बैंकों ने अलीमा खान के अकाउंट जो हैं वो मुंजमद कर दिए हैं और मुंजमद करने की रिपोर्ट जो है वो अदालत में पेश कर दी गई है। साहिब, जितनी मर्जी जोर लगा लें, जो मर्जी कर लें, जैसे कैसे अकाउंट जो हैं वो मुंजमद हो जाएं, इनको आप गिरफ्तार कर लेना। 7 मरतबा वारंट गिरफ्तारी जारी की, ये तो आपकी तौहीन है, तो गिरफ्तार भी नहीं कर रहे। तो लिहाजा एक बहन खड़ी है अपने भाई के साथ और दूसरी जानिब एक बहन का मुकाबला पूरी रियासत के साथ हो रहा है। अमेरिका का पाकिस्तान के साथ कैसा सलूक किया गया, ये आप देखिए, ये बड़ी अहम खबर है। जिन एक 100 अरब डॉलर से मुल्क की इक़्तिसादी तकदीर बदलने के दावे किए गए थे, वो कब आएंगे, या अब उनकी उम्मीद और ख्वाहिश दोनों ख़त्म हो चुकी हैं? ये 2 सवालात हैं। अमेरिका से पाकिस्तानी फ़ौज और हुकूमत की दोस्ती और कुर्बत शोशा तक ही रहेगी या इसका इदारा जाती असर भी आएगा? अमेरिका हमें थपकियां देगा या डॉलरों की खेप भी रवाना करेगा? सऊदी अरब से दफाई माहिदा बहुत अहम है, मगर क्या पाकिस्तान को उसके माशी फ़वाइद भी मिलेंगे? ये सोहेल वड़ाई साहब जो हैं उन्होंने सवालात उठाएं। आखिरी नुक्ता आपके सामने रख दूं साहिबों के, आज़ाद कश्मीर के अंदर अदम एतमाद होनी थी, वोट पूरे हैं, बस तैयार है, सवारियां बैठी हैं। वज़ीर आज़म कौन होगा, पीपल्स पार्टी ने डिसाइड करना था, कर दिया है, ऐलान करना बाकी है। अब ये एक ऐसा गोरख धंधा बन गया कि एक नुक्ते में मैं आपको समझा देता हूँ कि ये अदम एतमाद हो क्यों नहीं रही। इसके अंदर 27वीं आईनी तरमीम रुकावट है। जब तक फ़ौज की जानिब से 7 जर्नैलों ने जो ड्राफ्ट बनाया 27वीं आईनी तरमीम का, वो जो मदरजात हैं उसके, वो जो ड्राफ्ट है उसको पीपल्स पार्टी पढ़ नहीं लेती, नून लीग मशावरत नहीं कर लेती। पीपल्स पार्टी और नून लीग उसके ऊपर जब तक रजामंद नहीं होते, उस वक्त तक आज़ाद कश्मीर के अंदर पीपल्स पार्टी को हुकूमत नहीं मिलेगी। तो आज़ाद कश्मीर के अंदर नए कायदे ऐवान के इंतखाब के लिए जो तरीके एतमाद करनी है, अनवार उल हक साहब को फारिग करना है, नए वज़ीर आज़म को लेके आना है, वो पीपल्स पार्टी से होगा। नून लीग वोट भी देगी, अपोजिशन में भी बैठेगी, सारी चीज़ें करेगी। तो इसमें रुकावट 27वीं आईनी तरमीम है और 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से मैं गुज़श्ता रोज़ बात कर चुका हूँ। तो जब तक 27वीं आईनी तरमीम के ऊपर पीपल्स पार्टी और नून लीग रजामंदी ज़ाहिर नहीं करते, उस वक्त तक आज़ाद कश्मीर के अंदर नई तहरीक अदम एतमाद, नए वज़ीर आज़म का इंतखाब, नए कायदे ऐवान का मामला सियासी गोरख धंधा बना रहेगा। ये उस वक्त तक नहीं सुलझेगा जब तक 27वीं आईनी तरमीम का गोरख धंधा नहीं सुलझ जाता। तो लिहाजा अब परसों इजलास बुलाया है उन्होंने 6 तारीख को, 6 नवंबर को पीपल्स पार्टी ने दोबारा से, फिर उसके बाद अगला मरहला होगा और मुझे लगता है कि 16 नवंबर तक ये बात जाएगी। बहरहाल हो सकता है इसी हफ्ते भी चीज़ें हो जाएं, लेकिन अगर 6 नवंबर को इजलास बुलाया जा रहा है और अब तक ये चीज़ें नहीं हुई, तो फिर इन चीज़ों को वक्त लगेगा, चूँकि जब तरीक़े अदम एतमाद पेश हो जाएगी 3 दिन के बाद और 7 दिनों के अंदर अंदर उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करवाना होता है, वरना वो एक्सपायर हो जाती है। तो साहिब अपना ख्याल रखिए, अपना फीडबैक दीजिए, जल्द इंशाल्लाह आपसे फिर मिलेंगे। आप देख रहे हैं गोरख धंधा अब्रार कुरैशी के साथ।